ਪਹਿਲੇ ਢਾਡੀ ਲੜਾਈ ਦੇ ਸਿਆਪੇ ਹਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਮੇਟ ਸਕੇ। तलवार वाली तीर वाली तो वो पार्लियामेंटेरियन है। हाँ पार्लियामेंट ओके ओके तलवार वाली सही से याद है उस्ताद तलवार वाली उस्ताद होता होता है। तो माइक एक खिंचा जी मैं पूरी इन्फॉर्मेशन पूरी एक हेल्दी कंपटीशन तो होता है, लेकिन बिलावल को कौन हरा सकता है पीपल्स पार्टी के अंदर? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से तो मेरा ख्याल है कोई नहीं जीत सकता ना। आप इलेक्शन लड़ने की बात करते हैं सर, इस मुल्क में जुल्फकार अली भुट्टो जैसे फतीन ज़हीन रहनुमा नहीं, और मैं तंज़ नहीं कर रहा, उसका जो फायदा है उनको जो नुकसान हुआ वो तो हुआ, वो जो डिप्टी कमिश्नर साहब थे जिनका ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੱਪੜੇ ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਰਹੇ जिनका ਹੋ? आपने कानूनी तौर पे इसमें कुछ गलत तो है नहीं। मतलब उन्होंने इलेक्शन करवाए हैं अपने पार्टी आइन के मुताबिक, अखलाकी तौर पे रचनमा किया जा सकता है। हाँ। लेकिन ये किया क्यों जाता है? ये भी पिछले दिनों एक बड़े आला ओहदेदार ने एक नए बनने वाले वज़ीर को मुबारकबाद दी, तो उन्होंने कहा सर इसमें आपका तो कोई रोल नहीं था। ਤੁਸੀਂ ਸਿਗਰਟ ਵੀ ਪੀ ਰਹੇ ਹੋ ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ? ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਕਲ ਤੋਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਗਰਟ ਨਹੀਂ वो इमरान खान साहब की रिहाई वाला मामला। सर ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਘੁਸਣ ਲੱਗੇ ਹੋ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक मेरा ख्याल है कि 3 हफ्ते के बाद हो रही है और वो भी खुदा खुदा करके हुई। इमदाद सुमरो साहब आज ही तशरीफ़ लाए हैं, ये सिंध यात्रा के ऊपर थे। मैं जब सिंध और पंजाब यूं करके कहता हूं तो जो हमारे सिंधी दोस्त हैं वो कहते हैं कि यार आप इस तरह क्यों बात करते हैं। उन्होंने मुझे क्लिप भी भेजा, उन्होंने कहा कि ये सिंध भी पाकिस्तान का हिस्सा है, तो वो आप शहर का नाम लिया करें, सूबे का नाम ना लिया करें। मैंने कहा जी वेरी गुड, ठीक है। तो एक शहर ने हाँ कई इश्यूज होते थे, पहुंचे नहर वाले इशू थे। हाँ अच्छी गल है सर, ग्राउंड फुटवर्क। अच्छा यार सुन लो ना, पहले मौजूआत बता ले, उस तो बाद लड़ना। पहले ढाडी लड़ाई दे सियापे हजे तक नहीं सी समेट सके। अच्छा तो रज़ी साहब जो है वो ज़ाती मसरूफियात के बिना के ऊपर आए नहीं, और तौसीफ़ अहमद खां साहब जो हैं वो अभी भी लाहौर से बाहर हैं, वो अपने आबाई जो शहर है वहाँ पे हैं ज़रूरी काम के सिलसिले में। बाकी जो ख़बरें हैं, हालात वाक़यात हैं, वो एक तवील जो है वो चूँकि 3 हफ्ते बाद कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि 3 हफ्ते तो हम इस बैठक के एक नशिस्त में या 2 नशिस्तों में समेट नहीं सकेंगे। जो करंट इश्यूज़ हैं उनके ऊपर अगर बात करें तो एक नया सिलसिला फिर से चल निकला है कि 18वीं तरमीम को रीविज़िट करने के इरादे हैं। ये एक बहुत बड़ा आने वाले वक्त में एक भूचाल हो सकता है पाकिस्तान की सियासत में। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की सियासी जमातों के दरमियान एक बहुत धमा चौकड़ी हो सकती है। और नहरों वाला मामला है, अभी तक अलाइव है वो वाला मामला। फिर उसके अलावा इमरान खान साहब की डील की ख़बरें हैं और इशारे जो मिल रहे हैं वो ISI से कुछ डॉक्टर्स मुलाकात करके गए हैं। आदम स्वाति साहब जो हैं वो इस वक्त चीफ की कहेगा ना जी, कोऑर्डिनेटर कह सकते हैं हाँ, या वो हाँ जी, वो एक कह लें कि वो लीड कर रहे हैं अब मुज़ाकरात को, और इस तरह से लीड कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशतर जो रहनुमा हैं उनको भी ख़बर नहीं कि हो क्या रहा है। जो सलमान अकरम राजा साहब हैं वो कहते हैं ये उनका एक पर्सनल मामला है। जो वो हैं सेक्रेटरी इत्तलात व नशरियात शेख वकास अकरम साहब, वो कहते हैं कि जी कि इस तरह की कोई बात बैक डोर चैनल से हमारे कोई राब्ते नहीं है। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब की अलहदा से तहफ़्फ़ुज़ात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस डील को लेके। तो ये मामलात हैं। जरदारी साहब सेहतमंद होके माशाल्लाह घर जा चुके हैं, और भी पीपल्स पार्टी के इलेक्शन हो गए माशाल्लाह। सर जमहूरियत पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमहूरी पार्टी, और मुस्लिम लीग काफ के भी इलेक्शन हुए हैं। तो क्यों जो इलेक्शन ने पता नहीं चलिया सर। मैं इधर पहले ना शुरू करें, मेरा ख्याल में वही। अच्छा वहीं से शुरू, अच्छा वहीं से शुरू करें। आपने मेरी तरफ देखा, मैं इसलिए हाँ नहीं कोई गल नहीं, तुझे शर्ट जी लाल रंग दी भाई। मैं यार गौरबट ही पाएगा ये शर्ट। अच्छा सर नहीं गौरबट बड़ा आदमी सर, नहीं बहुत बड़ा आदमी है ना सर, मैं लेकिन हाँ यार शर्ट तो पहन सकते, खूबसूरत आदमी की अजमत से इनकार नहीं है, ये तो उन्हें उनके ताबाइन में से। हाँ नहीं वो बड़े फैन माशाल्लाह, बहुत फॉलोइंग, उससे मोहब्बत करने वाले लोग बहुत। हाँ टिकटॉक यार मैं उनकी इज्जत कर रहे हैं, मैं उनकी तारीफ कर रहे हैं, उन्होंने टिकटॉकर बढ़ा रहे हैं साफी। टिकटॉकर की इज्जत नहीं होती। नहीं यार इज्जत तो हर बंदे की होती है, लेकिन वो एक भाई मुस्तनद साफी है, उसको लोग पसंद करते हैं।
कोई खुदा न खास्ता इख्तिराम से गिरा हुआ लफ्ज नहीं है, दौरे- ये इस वक्त आलमी सियासत का इशू है। सर दौरे जदीद के बहुत साहब जो है वो आलमी सतह पे असरअंदाज हो रहे हैं। दौरे जदीद के कम्युनिकेशन के जो जदीद तरीन तरीके हैं ना, वो अडॉप्ट कर रहे हैं, तो वो हमसे बेहतर साफ ही है ना सर। कम्युनिकेशन की जो है वो अच्छा। खैर, पीपल्स पार्टी के इलेक्शन हुए सर चंद दिन पहले या चंद हफ्ते पहले एक प्रेस रिलीज आई कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो रहे हैं और ख्वाहिशमंद हजरात जो है वो सेंट्रल सेक्रेटेरिएट से पीपल पार्टी पी 3P बिलावल भुट्टो जिसके सदर है वो वाली, तो तीर वाली तलवार वाली सदर है कि चेयरमैन? चेयरमैन तीर वाली तलवार वाली नहीं। तीर वाली तो वो पार्लियामेंटेरियन है। हाँ चार पार्लियामेंट वाली ओके तलवार वाली सही यार ये उस्ताद तलवार वाली का उस्ताद उस्ताद होता होता है। तो माइक एक इंज खिंचिया जी मैं पूरी इन्फॉर्मेशन पूरी- अच्छा चलो सचिव साहब ने मुझे नहीं ठीक किया सचिव साहब ने, बिल्कुल गुड। सचिव साहब को गुस्सा जो है ना वो बाद में उसके बाद निकलेगा प्रोग्राम के बाद। अच्छा, अब जिस तरह के इलेक्शन हुए, पहले नोटिफिकेशन आता है कि कागजात नामजदगी वसूल करें, हो गए होंगे, इलेक्शन नहीं हुए। हाँ मतलब आज मैं सफ़र कर रहा था, आ रहा था दफ्तर की तरफ, तो प्रेस रिलीज मैंने देख लिया अच्छा कि जी वो इलेक्शन हो गए। हाँ, फौजिया हबीब साहबा जो ये नहीं जमहूरी मामलात और जमहूरी रवैयों के मामले के ऊपर पीपल्स पार्टी की भी वही सतह है जो मुस्लिम लीग हर काफ की। बदकिस्मती से हर पॉलिटिकल पार्टी नहीं तहरीक इंसाफ ने थोड़ा सा कोई नहीं वो तो उन्होंने तो फिर बेड़ा ही गर्क कर दिया ना, उन्होंने तो फिर इस चीज से के करीब एक गांव में जाके ईमान नहीं वो तो चले वो तो अच्छा। वो तो जबर की कैफियत अब भी तो आप इसमें देखें ना सर। एक है पॉलिटिकल पार्टी का आइन। अच्छा, आइन अपनी पार्टी के आइन के तहत उन्होंने करवा लिए, पाकिस्तान के आइन के मुताबिक इलेक्शन नहीं है। मेरा ख्याल है कि जो इलेक्शन इस तरह के होते हैं कि जी मंजूर है करके, फर्ज कर लें बिलावल भुट्टो जरदारी के सामने कोई भी पार्टी के लीडर खड़े होते हैं इंतखाबात में, एक हेल्दी कंपटीशन तो होता है, लेकिन बिलावल को कौन हरा सकता है? पीपल्स पार्टी के अंदर कोई हरा सकता है? ज़ाहिर नहीं हरा सकता। लेकिन नीचे जो आपके ऑफिस है, सेक्रेटरी जनरल है, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है, फाइनेंस सेक्रेटरी है और दीगर, तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से तो मेरा ख्याल है कोई नहीं जीत सकता ना। लेकिन कम से कम जो बाकी ऑफिस है, सेक्रेटरी जनरल का है, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन का है, सेक्रेटरी फाइनेंस का है, या फिर सूबाई इलेक्शंस हैं, वो करने चाहिए। प्रॉपर एक इलेक्शन होना चाहिए। मैं जब हम स्टूडेंट पॉलिटिक्स करते थे तो जो इनका पीपल्स पार्टी का विंग था स्टूडेंट्स का, यूथ का, वहाँ प्रॉपर इलेक्शन होते थे। पीएसएफ के या सिंध में उसको डॉक्टर रिजवान भाइयों साहब पीएसएफ में होते थे, पीएसएफ से आए काफी लीडर आए। वैसे मेरी आज डॉक्टर रिजवान भाइयों से भी मुलाकात हुई, मुझे बताया, और डॉक्टर रिजवान भाइयों से याद आ गया मुझे डॉक्टरों से भी उसी तरह ही मोहब्बत है जिस तरह गौहर भट्ट से मोहब्बत है। ओके अच्छा तो वो हम डीएसएफ में होते थे, ये पीएसएफ का एक अलग से इलेक्शन हुआ होता था और बड़ा हेल्दी किस्म का होता था और उसमें प्रॉपर एक उनकी लीडरशिप सामने आती थी। अब मेरा ख्याल है वो भी नहीं रहा। तो इलेक्शन होने चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज़ में, और वो इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत की तरफ एक कदम होगा, वरना मुल्क में हकीकी जमहूरियत नहीं होगी। मैंने शुरू में कहा फौजिया वहाब साहब एक बड़ी खूबसूरत और बड़ी नाइस खातून थी, मुर्दाबाद की वालदा 2012 मैं फौजिया हबीब कहना चाह रहा था। फौजिया हबीब को इलेक्शन की जिम्मेदारी दी गई थी करवाने की। मैंने गुजारिशात करनी थी कि यार ना करें, खुदा के वास्ते पार्टी के अंदर इलेक्शन करवाएं, अपने लोगों पर एतबार करें, अच्छे लोगों को मुंतखब करेंगे वो, कम से कम जो नामजदगियां होती हैं ना उनसे शायद बेहतर लोग आ जाए यार। अच्छा जी जी साहब, ये इन्होंने फरमाया ना, इसमें थोड़ा सा एक और भी इशू है ना, जो रहनुमा हैं, बड़े रहनुमा, बड़े चेहरे, वो तो हैं पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन में, दूसरी पार्टी तीर वाली जो है उसमें। अब जो हमारा इलेक्शंस एक्ट है 2017, उसके तहत, और पहले पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट होता था, उसके तहत कोई बंदा दो पार्टियों का, दो रजिस्टर्ड पार्टियों का मेंबर नहीं हो सकता। ये एक इशू है इसमें। ठीक है। अब ये नहीं हो सकता कि ना वो वाले लोग उधर जाके वोट करें या उधर जाके वो वोट करें। हाँ, ये वजह हो सकती है। ये एक सवाल तो ये भी है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन है, लेकिन वो टिकट जो उनको मिलता है या जिस टिकट पे वो इलेक्शन लड़ते हैं, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन। इस हवाले से जो मैंने उस वक्त तहकीक की थी, इतराज़ भी आया था इनके कागजात नामजदगी पे,
तो मेरा ख्याल इनके दरमियान कोई एग्रीमेंट ऐसा है इत्तेहाद। जिसको इत्तेहाद का इत्तेहाद शो किया हुआ है इलेक्शन ना, इलेक्शन इलेक्शन शो किया हुआ है। इलेक्शन इंतखाबी था। इत्तेहाद शो किया हुआ इंतखाबी है। इत्तेहाद जो है शो किया हुआ है और वो नहीं तो इस तरह मामला करते हैं। ये इन दो पार्टियां बना के रखने की मजबूरी क्या है? वो तलवार का निशान ना कोई ले जाए। वो तलवार जो थी ना पहले, ये दो इंतखाबी निशान थे जो बैन कर दिए गए थे। ठीक एक है। इंतखाबी निशान था हल, हाँ। जो पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद का इंतखाबी निशान था, जो 77 में तहरीक शरीक नहीं चली थी। ठीक है। और दूसरा इंतखाबी निशान था तलवार, जो जुल्फकार अली भुट्टो का जुल्फकार। हाँ, लेकिन तीसरा एक और बल्ला भी हो चुका हुआ है वैसे। हाँ, नहीं मिला नहीं किसी ने। बल्ला बैन नहीं हुआ। वो बैन का वो यानी वो इंतखाबी निशान होते हैं ना, जो लिस्ट होती है, हाँ। उसमें से ये दो निशान निकाल दिए गए नहीं, थे। लेकिन ये भी फिर निकाल बाद में ऐसा हुआ कि तलवार जो थी वो दो मुंह वाली तलवार एक बीच में ले आए। हाल अब भी नहीं है हाँ। खैर। तो वो फिर इसलिए फिर जब तलवार बहाल हुई या बहाल करवाई गई किसी तरीके से, तो फिर ये कि तलवार का कोई दावेदार पैदा ना हो जाए। नहीं तो ये People's Party- तलवार वाली पार्टी तो इलेक्शन लड़न करन। पीपल्स ये चला जाएगा। ये ये चला जाएगा। एक बड़ी यार हद ही हो एक गई। बड़ी एक खिचड़ी सी पकी हुई नहीं है। एक फिर ये काम कर लेकिन लेना, एक नया इंतखाबी निशान बनाए, तीर और तलवार इकट्ठा। ये भी हो सकता है। बहरहाल जनाब उनके तब भी हाँ। तलवार अलग हो सकती है, तीर भी अलग हो सकती नहीं वो खत्म कर दो। है। नहीं बहरहाल उनके ये पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है, हाँ। उसके तहत वो उन्होंने करवाया हुआ है। लेकिन जो इलेक्शन है अगर उनकी पार्टी के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है, तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि उस पर उस पर कहना चाहिए तनकीद करनी चाहिए। यार जैसे कॉन्स्टिट्यूशन भी यहाँ मतलब कॉन्स्टिट्यूशन बनाना कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान जो है ना, उसमें कोई ये नहीं कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान की क्या खिलाफवर्जी जमहूरियत जमहूरी रवैयों की बात। आईने पाकिस्तान की कोई खिलाफवर्जी नहीं। हाँ, जमहूरी असूलों की हाँ आप ऐसा असली गल हो रही है। जमहूरी असूलों की हाँ जमहूरी असूलों की बात करता है। लेकिन अगर ये कह रहे हैं जब निचले इलेक्शन करवा दें जिनको लाना चाहते हो, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, इवन आसिफ अली जरदारी साहब जिनको लाना चाह रहे हो दूसरी पार्टी में बैठ के, हाँ उनको कोई हरा सकता है? नहीं फिर भी तो फिर नहीं हो सकता हरा दें। हजूर वाला सुन लो यार, आखिरी बात, हाँ। बात का ये होता है कि जो पार्टी के अंदर धड़ाबंदियां होती है ना, हाँ उनको रोकने के लिए इस तरह की जो नहीं देखो ना अल्टीमेटली ये धड़ाबंदी उस जमहूरियत को मजबूत कर रही होती है। हाँ जरदारी साहब जिसको कैंडिडेट बनाएंगे, एक कैंडिडेट जरदारी साहब का हुआ, यार, बिलावल का हुआ, सीधी इलेक्शन डिक्टेटरशिप है। भाई मेरे पार्टियां टूट गई तो बंदे छोड़ के चले जाते हैं। फिर मेरी इतनी कुर्बानी यार एक मिनट भाई, सर एक मिनट सर, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद रोक सकी थी पैट्रियट बनाने से? नहीं नवाज शरीफ साहब रोक सके थे हम ख्याल बनाने से? नो नहीं रोक सकते आप रोक सकते हैं जमहूरी अंदाज में वो तगड़े लोग होते हैं जो इलेक्ट होकर आते हैं, जो आपकी पार्टी के अंदर भी इलेक्ट होकर आते हैं, वो तगड़े होते हैं, नामजद करदा आपकी पार्टी से नहीं, आपके वफादार होते हैं। और आप मैं किसी और के आपको एक वफादार और बात बताऊं, मुझे ना एक और बात बताऊं आपको, ये जो स्पेशल सीटों के ऊपर या जो वैसे ही ना बड़े बड़े ओहदों के ऊपर इस तरह के लोग लाके बिठा दिए जाते हैं ना, इससे भी पार्टी कमज़ोर होती है। वो बंदा जो 1 लाख वोट लेके आया हुआ है, उसकी जगह के ऊपर वो एडवाइज़र और मिनिस्टर की सीट के ऊपर जो है वो एक गैर मुंतखब आदमी बैठा हो, उससे ही पार्टी कमजोर होती है। बरहाल चीज मैं इसमें सिर्फ ये करूंगा, ये जो पार्टी के उसमें बात यार कर रहे हैं, तुसी सारे मसला ये विचार क्यों साथ बोलने जरूरी नहीं है? देना चाह रहे यार, टॉपिक चल रहा है, अगर यार किड्डे तुसी गलत लोग। अच्छा मसला ये है कि पार्टी में हम धड़ेबंदी या इस तरह का क्यों सोचते हैं कि पार्टी को हम पहली बात तो हम ये क्यों समझते हैं कि ये एक शख्स की प्रॉपर्टी है। हाँ यही समझ देना। पॉलिटिकल पार्टी का जो कॉन्सेप्ट है वो पॉलिटिकल पार्टी होना चाहिए, वो फैमिली एंटरप्राइज तो नहीं होना चाहिए। नहीं होना चाहिए। अच्छा धड़ेबंदी कोई ज्यादा बड़ा धड़ा बना के आसिफ जरदारी साहब को आउट कर दे तो कर दे। हाँ जो दुनिया भर में पॉलिटिकल पार्टी का कॉन्सेप्ट है, हमारी सियासी जमातें हकूक तो वैसे मांगती है जैसे बरतानिया और अमेरिका में पॉलिटिकल पार्टी, आप डिक्टेटरशिप, लेकिन अपने लिए वो जमहूरियत पे बिल्कुल भी यकीन नहीं रखते। जहाँ खुद जमहूरियत की बात आती है वो तब वो किसने बनाना है एक अच्छा वो तो इसी पे तो अच्छा इसके पीछे भी ना एक वजह जो है ना वो डिक्टेटरशिप है।
اس ایک کے پیچھے ڈکٹیٹرشپ یہ ہے, دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جو مزاج تبدیل ہونا ہے وہ سیاسی جماعتوں نے ہی کرنا ہے نا. ڈکٹیٹرشپ مطلب ہے فوج اسٹیبلشمنٹ. روایت تبدیل کرتے روایت تو اچھا بنے گا. آج ہو سکتا ہے وہ الیکشن کرا کے بھی زرداری صاحب کے مرضی کے ہی لوگ آ جائیں, لیکن کل کو ہو سکتا ہے کچھ ایک لوگ تبدیل ہو, 2 ہوں 3 ہوں, اور پھر وہ روایت قائم ہو جائے, جمہوری روایات قائم ہو جائیں گی. اچھا اب تو میں معافی چاہتا ہوں, یار پیپلز پارٹی نے یار بول لیں تو زیادہ جمہوریت کا مظاہرہ کیا. دیکھیں 2 دفعہ ان کو موقع ملا وزارت عظمیٰ سنبھالنے کا, دونوں مرتبہ انہوں نے, جو ایک دفعہ یوسف رضا گیلانی, دوسری دفعہ راجہ پرویز اشرف. ہاں وزارت. اچھا دوسری چیز مسئلہ یہ ہے, شاید کا کام عباسی صاحب کا معاملہ یہ تھا کہ وہ اندر فلوک لگا سی, کیونکہ شہباز شریف صاحب نے انکار کر دیا تھا, ورنہ تو اناؤنسمنٹ شہباز شریف صاحب کی ہوئی تھی. ہاں دوسرا مسئلہ یہ ہے سر صاحب کو, سر جی دیکھیں کچھ روایت ان کی اچھی بھی ہیں, ہم اس وقت بات کر رہے ہیں وہ روایت جو نہیں ہے وہ ہونی چاہیے. جو اچھی چیز ہے اس کو تو اپریشیٹ کرتا ہے ہر آدمی, اور جہاں کمی ہے اچھا اب آج کل جو پی ٹی آئی کا آپ آ گئے کمی تو مجھے شعر یاد آیا نا, رہن دو. اچھا چلیں چلو جو بھی آپ ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں کہ وہاں بعض لوگوں پر اعتراض یہ ہو رہا ہے کہ وہ غدار ہو گئے ہیں. مثلاً جو ہے ہمارے وزیر اعلیٰ کے پی, ایسے لوگوں پہ غداری کا الزام. بھائی غداری کیا ہے, مطلب وہ کیوں, اچھا جی اپروول جو ہے صرف وہ بانی دیں گے, جو کام پارلیمنٹ نے یا اسمبلی نے کرنا ہے, اس کا مطلب ہے پھر اسمبلی کا رول تو ختم ہو گیا. وہ جو قانون سازی کے لیے ڈبیٹ ہونی ہے, بات ہونی ہے, جو کلیکٹیو وزڈم کی بات ہوتی ہے, وہ تو پھر ختم ہو گئی نا, اگر ایک انڈیویجول نے ہی سارے فیصلے کرنے ہیں. تو آج جو اس پر اعتراضات ہو رہے ہیں ٹھیک ہے, ہاں تو وہ غلط ہے نا, وہ یہ نہیں ہونا چاہیے. ایک انڈیویجول کی وجہ سے, اچھا وہ پارٹی بھی انڈیویجول کی وجہ سے تھی, وہ پارٹی معلق بھی ایک انڈیویجول کی وجہ سے ہے. وہاں تھوڑا سا زیادہ ہے, ہمارے باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی جمہوریت کے حوالے سے یہی رویہ رکھتی ہیں. صاحب کو سننا چاہوں گا سر. اچھا نہیں تو شکیل ملک صاحب نے ٹاڑے ماں پٹے نے. اچھا ٹھیک سر, شکیل صاحب کا کام ہے تو گل اگے وداندے نے. اوکے, انہوں نے اپنا ایک کمال ہے سر. دیکھیے ایک تو تاریخی حقیقت ہے کہ جسے ہم مسلم لیگ کہتے ہیں, جس نے پاکستان جو خالق جماعت کہلاتی ہے, وہ پارٹی نہیں تھی, تحریک تھی. اوکے 1945 میں سے پہلے اس کی آپ پنجاب میں حیثیت دیکھیے, اس کے لیاقت علی خان 1937 کا الیکشن, وہ پارلیمانی کمیٹی کے چیئرمین تھے مسلم لیگ کے, الیکشن ایگریکلچر پارٹی سے لڑتے تھے. اوکے, یہ کمزوری ہماری سیاسی جماعتوں کی یہ ہماری ابتدا سے ہے. لیاقت علی خان واز دی فرسٹ پرسن جنہوں نے مسلم لیگ کے صدر اور وزیر اعظم کا عہدہ ایک کیا. نوبت یہاں تک آئی کہ بوگرا کو بھی مسلم لیگ کا صدر بنایا گیا, اور جب نشتر کو بنانے کی کوشش کی گئی تو ریپبلکن پارٹی بنا دی گئی. یہ جو آپ نے باتیں قریب میں بتائی ہیں, میں ایک سوال کرتا ہوں. ہم لوگ محترمہ فاطمہ جناح کے پاس گئے, ہم سے مراد یہ ہے کہ اس ملک کے وہ لوگ جو آمریت کا مقابلہ کرنا چاہتے تھے. ایک تو ان میں جو نام آتے ہیں ان کا ایسا قد تھا, لیکن وہ خائف تھے نا ڈنڈے سے. 6 سال آلریڈی ان کو بین رکھا گیا تھا. محترمہ فاطمہ جناح کے پاس پہنچے. محترمہ فاطمہ جناح جو ہے وہ ان کا سوائے اس کے کہ وہ قائد اعظم کی ہمشیرہ تھیں, سیاسی رول کیا تھا؟ وہ 29 اکتوبر 1958 کو ایوب خان سے مل کے انہوں نے مارشل لا کا خیر مقدم کیا تھا. ہم بہت خوش ہوتے ہیں, ہم تصویریں دکھاتے ہیں کہ جی انہوں نے پارلیمانی سیاست کی بات شروع کی, پارلیمانی جمہوریت کی بات شروع کی, انہوں نے الیکشن لڑا, انہیں دھاندلی کر کے ہرایا گیا, 80,000 بندہ تک خرید دیا گیا. بٹ شخصیت پسندی تو آئی نا. بھٹو صاحب جب جیل گئے 77 میں, تو وہ بنا کے گئے تھے جو وائس چیئر پرسن تھے شیخ رشید صاحب, شیخو پورہ والے. شیخ صاحب نے کہا کہ بیگم نصرت بھٹو سے کہ یہ جو وڈیرے ہیں نا, یہ مجھ غریب آدمی کی بات نہیں مانیں گے, آپ کی ضرورت ہے. صحیح. ہم نے یہ 2 طرفہ معاملہ ہے. سیاسی جماعتوں کی وہ کمزوریاں جن کی طرف میرا بھائی نور اللہ اشارہ کرتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ صحیح نشاندہی کرتے ہیں.
اور ہم خائف ہوتے ہیں. آپ الیکشن لڑنے کی بات کرتے ہیں سر, اس ملک میں ذوالفقار علی بھٹو جیسے فتین ذہین رہنما نے, اور میں طنز نہیں کر رہا, میں سنجیدگی سے عرض کر رہا ہوں, اگر وہ لاڑکانے والا الیکشن بلا مقابلہ لڑنے کی کوشش, جیتنے کی کوشش نہ کرتے تو اتنا بڑا دھبا نہ لگتا. 70 کے انتخاب واز رانگ, ہی واز مس لیڈ. لیکن یہ کہ مس لیڈ کام ہوتا ہے, لیڈر کا کام لیڈ کرنا ہوتا ہے. ہاں صحیح, وہ خود ہی مس لیڈ ہو رہا ہے. مس لیڈ ہو جائے تو پھر بات پر خالد خلد جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی چلائے گا, جو پیپلز اس کا جو فائدہ ہے, ان کو جو نقصان ہوا وہ تو ہوا, وہ جو ڈپٹی کمشنر صاحب تھے جن کا تسی کی کپڑے لان لوٹ رہے ہو, آپ نے ذکر فرمایا خالد خان صاحب, فائدہ انہوں نے کیا اٹھایا جب بے نظیر کی حکومت آئی تو بھائی صاحب تمام براعات اور جو پچھلے واجبات تھے ان سمیت بحال ہو گئے تھے. سعید بھائی آپ اور اس کے بعد بھائی صاحب نے وہ ایک مل جو ہے ٹیکسٹائل مل, کیا نام اس کا نام تھا, کریسنٹ نہیں کوئی اور نام تھا, وہ میرے ذہن سے نکل رہا ہے, بھائی صاحب نے وہ مل لگا لی تھی. آپ واجبات کی بات کر رہے ہیں, وہ مجھے افتخار عارف صاحب کا شعر یاد آ گیا ہے کہ مٹی کی محبت میں ہم معاشرت نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب ہی نہیں تھے. خالد خلد کے لڑکوں نے اوکاڑا اور وہ جو جگہ ہے نا جہاں کا وہ رہنے والا تھا وہاں پہ ات چک دی. haneer.com. ہاں جی, لوگوں کی فصلوں کو آگ لگانے والے, وہ قبضہ کرنے والے, وہ جو بدماشی خالد خلد کے بیٹے, اور اس کو ہوتی کیا ہے, پارٹی جو ہے نا وہ بدنام ہوتی ہے نا دوبارہ. تو آپ نے صحیح فرمایا. اس میں سر نور اللہ ایک طرف تو ہمارے سیاسی کلچر کی کمزوری ہے, یعنی ہمیں یہ برداشت ہی نہیں ہے کہ سعید چودھری صاحب جو ہے وہ میرے مقابلے میں کاغذ جمع کراتے ہیں. یار ایون میں آپ سے عرض کروں کہ جو انتخابی مرحلہ ہوتا ہے ووٹ ڈالنے کا, ہم نے بعض اداروں میں یہ کر کے دیکھا. مطلب اب کا مجھے نہیں پتا, جب تک آئی رحمان صاحب یاد تھے, HRCP ایک ایسی جماعت اپنا ادارہ تھا جہاں ممبرشپ تھی اور الیکشن ہوتے تھے, اور نہیں معلوم ہوتا تھا کہ کون کتنے ووٹ لے کے جیتے کا. باقاعدہ ایک الیکشن کمیشن, وہ بذات خود ایکٹیویٹی میں حصہ لینا سیاسی تربیت کا حصہ ہے. اور یہ میری توہین نہیں ہے, یہ میرا احترام ہے اگر میں جیتوں یا ہاروں, کیونکہ دو مثالیں عرض کرتا ہوں. عالمی جنگ جیتا تھا چرچل 1945 میں نا, 20 جولائی کو الیکشن ہوئے اور 11 بجے تک اس کو پتہ چل گیا کہ میں ہار رہا ہوں. تو یہ ڈر پیدا ہو گیا اس کے قریبی لوگوں میں کہ یہ کہیں مری نہ جائے صدمے سے, کیونکہ اٹ واز انکنسیویبل. اسے پتہ کیا کہا, دس از ڈیموکریسی, دیٹس واٹ وی ہیو بین فائٹنگ فار. دوسرا, جب واجپئی صاحب منموہن صاحب سے الیکشن ہارے ہیں تو کافی غیر متوقع تھا 2004 والا. انہوں نے پتہ کیا کہا تھا, یہ بی جے پی نہیں ہاری, یہ انڈیا کی قوم جیتی. انتخابی عمل ملک کے اندر جب ہم مانگتے ہیں ہمیں سیاسی جماعتیں بھی ہونا چاہیے. اچھا, اور ہمیں سیاسی کارکنوں کی تربیت کرنی چاہیے کہ کوئی اپنے گھر سے جو ہے کوئی اپنی والدہ کی آغوش سے سیاسی شعور لے کے نہیں آتا. بیٹھتے ہیں, بات سنتے ہیں, بحث سنتے ہیں, معاملے مثلا نہروں کا معاملہ ہے, گندم کا معاملہ ہے, بیٹھ کے سنیں گے, سمجھنے کی کوشش کریں گے تو دلائل سامنے آئیں گے نا. تو ان کی یا بس سوچ لیا کہ یہ کرنا ہے تو بس کرنا ہے. صاف نظر آتا ہے کہ یہ بندہ ٹرینڈ پولیٹیکل ورکر ہے. میں تمام جماعتوں میں جو ٹرینڈ پولیٹیکل ورکر ہیں ان میں سے ہر کم سے کم 2-4 کے نام تو لے سکتا ہوں. اور وہ جو جب ہم عثمان بزار کو اٹھا کے لائیں گے اینس کا ہونے کی وجہ سے تو پتہ یاد ہے نا وہ کیا کہے گا, جو خان صاحب کا ویژن ہے جی بس وہی کریں گے. یہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بندے کی سیاسی تربیت نہیں ہے. ڈونٹ ایکسپیکٹ دس کائنڈ آف ایٹیٹیوڈ فرام قمر زمان قاہرہ, چودھری منظور حسین, رضا ربانی. ابھی بائی دا وے ہمیں تعزیت کرنی چاہیے تھی تاج حیدر صاحب کے انتقال. میں بھول گیا, میں معافی چاہتا ہوں. قومی نقصان ہوا ہے. 60 سال ایک بندہ استقامت کے ساتھ اچھے برے ہر طرح کے حالات میں, اور اس طرح سے نور اللہ کہ کوئی انگلی نہ رکھ سکے. بالکل ٹھیک کہ کوئی, یہ ہے اسٹرینتھ پاکستان کی ڈیموکریسی کی. یہ اسٹرینتھ نہیں ہے کہ نامزدگیاں ہوں گی.
ہاں یا یہ کہ یہ کچھ یہ جاگیردار ہماری شان کے منافی ہے کہ کوئی ہمارے مقابلے میں کھڑا ہو جائے، یہ غلط ہے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ میری یہ رائے ہے کہ یہ جو یہ نا پارلیمنٹیرین والی اور وہ تیر اور تلوار والی، آپ کو یاد ہے نا کہ یہ بھی معاملات جو ہے یہ ڈکٹیٹرز نے پیدا کیے۔ میں وہی ایگزیکٹلی وہی بات کر رہا تھا۔ جو ہے وہ مرحوم نذیر ناجی صاحب فرمایا کرتے تھے کہ ان کی موجودگی میں جب یہ گریجویشن کی شرط لگائی نا امیدوار ہونے کے لیے، اس نے مشرف نے، کہتا میں دیکھ لوں گا ان کو جو سیاستدان بنے پھرتے ہیں، یہ بی اے پاس نہیں ہے۔ بندہ پوچھے کہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ 78 میں پنجاب یونیورسٹی نے کس گروپ کو کی کوالیفیکیشن کو جو ہے نا وہ اکنالج کیا تھا، اس سے پہلے پنجاب یونیورسٹی نہیں مانتی تھی۔ خود کون سا گریجویٹ ہو کے بنے تھے؟ یہی میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں، آپ نے بات کھول دی یار گل رمضان دے نہیں کر۔ ہاں یہ جو لطیفے ہوتے رہے ہیں، ہاں یہ ان کی نا شہادت العالمیہ مدارس کی ہاں جی جی اور پتہ نہیں کیا کہ اس طرح کے مختلف قسم کی وہ تھی۔ ایک بہت پہلے ضیاء الحق صاحب نے ایک نوٹیفیکیشن کیا تھا، اس میں یہ تھا کہ یہ جو لوگ نا یہ ان کے جو مختلف ڈگریاں ہیں مدارس کی، تو وہ انہوں نے کہا تھا وہ جو اسلامیات کے ٹیچر بھرتی ہونے کے لیے نا یا عربی کے ٹیچر بھرتی ہونے کے لیے وہ کوالیفیکیشن ایف اے کے برابر یا بی اے کے برابر سمجھی جائے۔ یہ لوگ وہ ڈگریاں لے کے ایسے لوگ جنہیں وہ کہتے ہیں نا دعائے قنوت بھی نہیں آتی، انہوں نے ٹھیک ہے نا 2 بھائی 3 بھائی ایک ہی جگہ کے وہ جناب ایک کسی اور مدرسے کے لے کے آ گئے کہیں اور کے لے، بہرحال اس طرح وہ جناب اس پہ نا حکم امتناعی کا پتہ چلا کہ منیر شیخ صاحب جو پتہ نہیں کون تھے اس وقت چیف جج، تو وہ جناب لگ رہا تھا جناب یہ کچھ ہو جانا ہے، یہ جو ڈگریاں شگریاں نا یہ اس کے جو ایک سرٹیفکیٹ چاہیے برابری کا، وہ ہائر ایجوکیشن کمیشن جو ہے وہ مسابقتی سرٹیفکیٹ دینے سے انکاری تھا، نہیں ہو رہا تھا۔ یہ ایم اے میں ساری اس پہ آئی ہوئی تھی ان صنعت پہ، 67 تو ٹھیک ہے نا، تو بھائی صاحب اس کو روکنے کے لیے جو بعد میں عوامی بنے تھے آپ کے چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب، وہ جناب بھاگے بھاگے لاہور آئے تھے اور انہوں نے آ کے جناب وہ جو سٹے والا موضوع تھا جو معاملہ تھا اس کو اور آ کے پرے مارا۔ صرف مجھے اجازت دیجیے میں اس میں یہ عرض کرتا ہوں، خواتین کے حقوق کے بارے میں میرے خیال میں اس طرح نفیس جو دوست ہیں ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جو عورت اور مرد کی مساوات کا اور مساوی حقوق کا قائل نہ ہو، اور ہم میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اس کے لیے مقدور بھر کوشش بھی کی ہے، لیکن یہ جو سیٹیں بڑھائی تھی نا خواتین کی مخصوص پرویز مشرف نے، یہ مینیپولیشن کے لیے تھی۔ یہ سمپل طریقہ اس کا یہ تھا کہ یہ سیٹیں بڑھ جائیں تاکہ جب اونچ نیچ کرنی ہو تو نمبر گیم میں جو ہے فائدہ ہو، چونکہ وہ الیکٹ ہو کے تو آئے نہیں، یہ کیا ہے۔ ایم ایم اے کی 67 سیٹیں جو وہ تھی نا اسناد فلاں مدارس سے لی ہوئیں، وہ میں کیا نام لوں، وہ بندہ دنیا میں اپنے نام لینا چاہیے، یہ ہسٹری کی امانت ہے، احتشام ضمیر کے دراز میں رکھی، اور تب تک رکھی گئیں جب وہ دوسری دفعہ صدر بننا چاہتے تھے نا پرویز مشرف صاحب، آپ کو یاد ہے کہ انہوں نے تحریک اعتماد اعتبار جمع کرا دی تھی مولوی فضل الرحمان صاحب نے۔ ہم احتراماً کے بھی اور جب علماء حضرات یہ ایم ایم اے والے وہ جس کو اس زمانے میں ملا ملٹری الائنس بھی سمجھا جاتا تھا یا کہا جاتا تھا، جب یہ شور مچاتے تھے تھوڑا سا تو ان کی ڈیٹ لگ جاتی تھی ہیئرنگ کی، پھر یہ خاموش ہو جاتے تھے، پھر وہ پینڈنگ ہو جاتا تھا۔ مطلب انتہائی شرمناک کردار وہ ان ایم ایم اے والوں کا بھی اور جوڈیشری کا بھی۔ ایک بڑی شرمناک تصویر ہے، بڑی بڑی تصویریں اس ملک کی تاریخ میں ہیں جو شرمناک ہیں، ان میں سے ایک تصویر ہے ایوان صدر کی سیڑھیوں پہ پرویز مشرف صاحب کھڑے ہیں وردی میں، تو سارے ساتھ ابھی، اور اس میں میں عرض کرتا ہوں موٹے نام کون تھے، طاہر القادری، کتنی سیٹیں تھی، عمران خان اب صاحب، میں بتانا نہیں چاہتا کہ بہار کالونی میں کیا بانٹ کے جو ہے نا وہ اس نے ووٹ لیے تھے۔ اس کے ساتھ عمران خان صاحب کھڑے تھے، اس کے ساتھ فضل الرحمان صاحب کھڑے تھے، اس کے ساتھ جو قاضی صاحب کھڑے تھے،
ان کی سیٹوں آپ نہیں نورانی صاحب نورانی صاحب اس میں شامل نہیں تھے، نورانی صاحب شامل میرا نہیں خیال، مجھے یاد پڑتا کہ قاضی حسین احمد تھے، قاضی حسین احمد تھے. اور اچھا، اور ان کی جو ہے نا وہ دیکھیں ان کی فراست کہ انہوں نے کہا کہ جی وہ دسمبر 2003 میں وردی اتار دیں گے، پھر اتار دی اس نے. ابھی وہ قاضی حسین احمد اپنا حافظ حسین احمد صاحب کا انتقال ہوا نا، تو وہ بڑے بزلہ سنج اور جمعیت علماء ہند کی ہی جو شاخ ہے نا، جمعیت علماء اسلام، ان کی تربیت ہے 90 سال کی، اس سے بھی زیادہ کی سیاست کی. ان کو پتہ ہے کہ یہ کیسے اونچ نیچ ہوتی ہے. مذاکرات یہ ہو رہے تھے کہ 17ویں آئینی ترمیم منظور ہو تو کون سی ترامیم وغیرہ ترمیم پہ مذاکرات تھے. چودھری شجاعت صاحب گورنمنٹ کی وفد کی نمائندگی فرما رہے ہیں. ادھر سے بار بار آواز آ رہی ہے اپوزیشن سے کہ وردی اتارو. وردی اتارے بغیر کیسے جمہوریت ہوگی. چودھری شجاعت صاحب حسب معمول بار بار کہتے تھے او جی وردی تے مٹی پاؤ، او جی وردی تے مٹی پاؤ. حافظ حسین احمد صاحب کہتے بھائی مٹی پہ وردی پہ مٹی پانے سے پہلے اس میں سے اپنا بندہ تو نکال لو. اپنا بندہ تو باہر نکال لو اس میں سے. دیٹ از وائی آئی سے کہ دیکھیے، ایک تو یہ کبھی ہم نے تاج حیدر صاحب کے بارے میں بات کی، حافظ حسین احمد صاحب کے بارے میں بات کی. سیاسی فراست اور سیاسی تربیت کو ہمیں تحقیر کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے، کیونکہ یہی وہ پودا ہے جس پہ پتے آئیں گے تو وہ آگے چلے گا. اس کو کام کرنے دیا جائے، بالکل ٹھیک ہے. اور مداخلت جو ہے اس کی حمایت نہ کی جائے. ٹھیک بات ہے. بھلے دو پہلو ہیں، دو مختلف چیزیں. وہ الگ الگ. اور ویسے میرا یہ خیال ہے کہ جو ایک تو آپ نے تاریخی پس منظر بھی دیا نا کہ کس طرح تھا مسلم لیگ نون والا، مسلم لیگ نون کا بھی اسی طرح کا معاملہ ہے، لیکن جو تاریخی پس منظر آپ نے دیا نا وہ فاطمہ جناح صاحبہ کا، اور یہ کہ انتظامی عہدے پہ جو بیٹھا ہو وزیر اعلیٰ وہ صوبائی صدر ہو جائے گا، اور جو وزیر اعظم ہوگا وہ مسلم لیگ کا صدر ہو جائے گا. یہاں تک کہا گیا کہ پاکستان میں مسلم لیگ کے علاوہ کوئی جماعت بنانا ملک سے غداری. جب آزاد پاکستان پارٹی بنائی گئی یہ کہا گیا. یہ کون سی جمہوریت تھی؟ ٹھیک. سر یہ جو الیکشن والی بات چل رہی ہے، قانونی طور پہ اس میں کچھ غلط تو ہے نہیں. مطلب انہوں نے الیکشن کروائے ہیں اپنے پارٹی آئین کے مطابق، اخلاقی طور پہ رجسٹر کیا جا سکتا ہے، لیکن لیکن یہ کیا کیوں جاتا ہے؟ سر یہاں پہ میرا خیال ہے کہ اندر والوں سے زیادہ باہر والوں سے خطرہ رہتا ہے. سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ہر وقت کسی ایک خاص کی نگاہ میں ہیں، تو انفلوئنس ہے نا ان کا. تو میرا یہ خیال ہے، مجھے یہ لگتا ہے کہ صرف اس لیے کیا جاتا ہے کہ جناب علی کہیں ان کی وجہ سے تباہی نہ پھر جائے. اور دوسرا یہ ہے کہ جمہوریت کی بنیاد الیکشن سے آتی ہے، اور پھر یہ کرنے سے وہ بچت ہو جاتی ہے. سر مجھے بات کرنے بڑا سا ملک صاحب نے میں ہاں ٹھیک ہے. اچھا، جمہوریت کیسے مضبوط ہوگی؟ پولیٹیکل پارٹیز مضبوط ہوں گی تو سر جمہوریت مضبوط ہوگی. ہاں. اور پولیٹیکل پارٹیز اگر مضبوط ہوگی تو کمزور کون ہوگا؟ جو غیر جمہوری ہیں. ایگزیکٹلی. تو سر ان کا جو انفلوئنس ہے اس کو روکنے کے لیے میرا خیال ہے کہ یہ ارینجمنٹ کیا جاتا ہے. اور جہاں تک بات ہے تحریک انصاف کی، ہاں یہ ایشو ہے سر، اس کو دیکھنا پڑے گا. اور ویسے بھی ہمارے خطے کا مزاج ہے سر. آپ دیکھیں یہاں پہ مطلب وہ جسے آپ مروثیت کہتے ہیں لیکن لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. میاں نواز شریف کو مائنس کر دیں، مسلم لیگ نون میں کیا ہے پیچھے؟ آپ پی ٹی آئی سے عمران خان کو مائنس کر دیں، پیچھے کون ہے پی ٹی آئی میں؟ اور جہاں تک ابھی بات کی نا، نور اللہ صاحب نے ذکر کیا کہ پی ٹی آئی کے الیکشن پہ ہم بات کرتے ہیں، سر وہ ڈفرینٹ میٹر ہے. لیکن ابھی تک عمران خان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ اس نے اپنی پارٹی کا کوئی عہدہ اپنی فیملی میں نہیں دیا ابھی تک. فیملی میں ہے کون سر؟ یار بہن تے ہے نا. عمران خان فیملی میں نہیں ہے. دیکھیں وہ مزاج کی بات ہے، عمران خان خاندانی آدمی نہیں ہے. اچھا خاندانی خاندانی سے مراد یہ نہیں، وہ بات پھر دوسری طرف چلی جائے گی. فیملی بانڈنگ آ فیملی کیا ہے سر؟ فیملی ہے، چلے فیملی یہ ہے کہ لیگلی ان کے 2 بیٹے کہاں پہ ہیں؟
बात, तो पाकिस्तान के शहरी नहीं, वो तो हैं? मान ही नहीं सकते नहीं वो तो यार। पाकिस्तान तो की सर फिर बात वो तो हाँ। legally- वो तो legally- दो बेटे लीगली और एक एक इलीगली बेटी, हाँ वो वो तो मान ही वो नहीं सकते आ ही नहीं सकते ना सर। पीटीआई का इलेक्शन का इशू ये था कि उन्होंने अपने ही पार्टी आइन के मुताबिक इलेक्शन नहीं करवाए। आप अपना पार्टी आइन चेंज करवा दें, आप उसके मुताबिक इलेक्शन करवा दें, यार मसला हल हो जाएगा। ये भी तो वैसे अजीब ही बात है ना कि अपनी मर्जी का आइन बढ़ा लो। नहीं सर, जो एक प्रोसेस है, देखें एक कानून है ना, नहीं, आइन में कानून के मुताबिक ही आपने चलना है ना। होनी चाहिए। जो हमें हक तरमीम साजिश देता है सर वो कुछ शायद देखिए नहीं देखो यार, देखे बात ये है कुछ इदारे बने हैं। आपसे ही कह रहे हैं। सर, मेरी- नहीं बंद और सर प्राइवेट एक कंपनी मोबाइल सिम बेचती है, एक पेपर पे हमसे साइन करा लेती है, उस पर 100 शराइत लिखी होती है। उसके लिए भी हुकूमत ने इदारा बनाया हुआ है कि वो चेक करे कि किसने क्या शराइत रखी हुई है, उसमें भी कोई ना कोई तब्दीली करवा देते हैं स्टैंडर्ड बनाने के लिए। पॉलिटिकल पार्टीज का नहीं, ये जो देखें सर, यार एक मिनट जरा ठहर जाओ, सर, एक मिनट। ये जो फरमा रहे हैं ना कि जनाब वहाँ 100 शराइत होती हैं, ये बाद में मेरे साथ नाराज भी होते हैं कि जनाब मेरी गल जरूर कटनी होंगी है, वो इसलिए कटनी होंगी कि कानून की गल है। अच्छा, ये जो सियासी जमातों वाला कानून है वो ये कहता है कि जनाब उन्होंने खास तादाद, पहले तांगा पार्टी होती थी ना, 6 बंदे जनाब उठ के एक सदर बन गई पार्टी। अब उसमें शराइत है मतलब कि जनाब इतने हज़ार या इतने 100 उन्होंने तादाद में इतने कारकुन होने चाहिए, फिर आप मुझे वो फिर रजिस्टर्ड पार्टी होगी, उनके शनाख्ती कार्ड देंगे आप, ये सारी शराइत मौजूद हैं। लेकिन पहले नहीं मुझे बात एहतराम किस नहीं आप सही सवाल कर रहा हूँ। पहले अगर ये तरमीम पहले शर्त नहीं थी, बाद में आ गई, तो कानून में शर्त लगा दी कि पॉलिटिकल पार्टीज प्रॉपर इलेक्शन करवाएंगी। अब आ जाए, क्यों नहीं आता? नहीं। आना चाहिए। वो उसमें जो कानून में जो लिखा हुआ अभी तक जो अब तरमीम कर लेना। नहीं, जो अभी तक लिखा हुआ है कि अपने दस्तूर के मुताबिक सियासी जमात जो है वो अपने इलेक्शन अच्छा मैं और उसके लिए मुद्दत सुन, और उसके ऊपर मुद्दत भी मुकर्रर है कि 4 साल में एक दफा इलेक्शन होना जरूरी है, 4 साल या 5 साल। अच्छा, इलेक्शन यार का मैंने मतलब क्या होता है? थोड़ा सुन लो, एक आखिरी गल कर लो यार, तुम बोली जा रहे हो, मेरी गल सुन लो। बात ये है कि किसी असूल के और किसी अखलाकियात के मेयार के ऊपर ही कानून और आइन खड़े होते हैं। जी तो अगर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का असूल और वो समझती है कि ये दस्तूर और आइन और जमहूरियत का असूल ये है कि बस आपस में वंडरफुल लो, तो बस फिर ठीक है। अच्छा, मैं सिर्फ एक मिनट, शेख साहब कह रहे हैं कि 4 साल के बाद इलेक्शन, मतलब एक महदूद मुद्दत उन्होंने दी हुई है कि जी हर पॉलिटिकल पार्टी, आप अपना बताएं आपने कब कब इलेक्शन करवाने, 4 साल में कब। वो जब इलेक्शन का मतलब क्या है? इलेक्शन के इलेक्शन दस्तूर कहता है। नहीं, अब वो उनका दस्तूर नहीं कहना चाहिए, पाकिस्तान का दस्तूर कहे। मैं तो यही मैं गुजारिश ही कर रहा हूँ सर, मेरा मुद्दा ही यही है कि पीपल्स पार्टी का इलेक्शन पाकिस्तान के मौजूदा आइन के मुताबिक गलत नहीं है, पार्टी के आइन के मुताबिक भी गलत नहीं है, लेकिन जमहूरी नहीं है। हाँ, मेरा मुद्दा ही है। आखिरी बात, सिर्फ आखिरी बात, बस इतनी सी बात। क्या मैं इसका बिल्कुल कायल हूँ कि मोरूसी सियासत इस वजह से होती है क्योंकि जो वजाहत साहब ने बात की और जो मलिक साहब ने बात की, क्योंकि पार्टियों को तोड़ दिया जाता है, तो लिहाजा जो मजबूत ताकतवर खानदान होता है वो कुर्बानियां भी देता है। यानी पीपल्स पार्टी में भुट्टो खानदान से ज्यादा कुर्बानी किसी की नहीं है, मुस्लिम लीग नून में शरीफ खानदान से ज्यादा कुर्बानी किसी की नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि इख्तिदार भी उन्हीं के पास था। बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो डट जाते हैं ना, खड़े होते हैं ना। अच्छा, पीटीआई में इमरान खान उनके लिए अंदर पड़ी हुई, बाकी सारे बाहर आ गए, या कुरैशी साहब किसी साइड पे पड़े, जो भी पार्टी का सरबराह होंगे वो दे देंगे ना। मैं जो अपना पॉइंट जो गुजारिश करना चाह रहा हूँ वो जरा समझें। उसका मतलब ये होता है कि जो पॉलिटिकल पार्टी का जो सरबराह होता है ना, जो बनाता है पार्टी, वो उसकी राखी करता है, वो हर सूरत सामने खड़ा होता है और फिर एस्टेब्लिशमेंट का निशाना वो बनता है। इस वजह से मोरूसी सियासत ज़रा ज़्यादा दबाम पकड़ती है, मजबूत होती है। लेकिन उसके बावजूद अगर आप पार्टी के अंदर इलेक्शन आपने नहीं करवाया, पीपल्स पार्टी ने नहीं करवाया, तो क्या हम जतोई साहब जो थे, अपना मुस्तफा जतोई, उन्होंने नेशनल पीपल्स पार्टी नहीं बना ली थी, कौसर न्याजी ने नहीं बना ली थी, क्या भुट्टो के अपने बेटे अपनी बहन के अगेंस्ट शहीद भुट्टो पार्टी नहीं बना ली? तो ग्रुप बंदियाँ ये सारी होंगी, आप पार्टी आप स्ट्रांग कर सकते हैं मुकाबला करके एस्टेब्लिशमेंट का और पार्टी के अंदर इलेक्शन करवा बिल्कुल ठीक जी। एक तो ये कि यही मामला जुड़ा हुआ है बल्दियाती इंतखाबात के साथ कि उनकी मैनिपुलेशन आसान होती है और इसीलिए बार बार
جو غیر جمہوری طاقتیں ہیں نا وہ بلدیاتی انتخابات کا لے کے آتی ہیں. آپ دیکھ لیجیے ہمارے ملک میں 59 میں 79 میں 83 میں اور پھر مشرف کے دور میں بلدیاتی انتخابات میں بھی جو بہت بڑی ذہنی رکاوٹ سیاسی جماعتوں کے پاس ہے وہ یہی ہے کہ اس کو مینیپولیٹ کیا جا سکتا. میں ایک ادارے کی صرف مثال دینا چاہتا ہوں کہ اس میں انتخابات ہو رہے تھے. ایک صاحب جو کہ مشتبہ کردار کے آدمی تھے, پیسہ لگایا انہوں نے ایسے ہی جیسے جہانگیر ترین علیم خان صاحب وغیرہ, اور کون نہیں لگاتا. صحیح. اب تو سنا کہ ان کو تو پانی نہیں کہہ سکتے نا, وہ تو ملک ریاض ہی ہے نا, گورنر بنا بیٹھا ہے. وہ تو ملک ریاض ہی ہے نا, پیسہ ویسا لگایا. اس نے اپنے ممبر بنوا لیے. وہ جو شرائط ہیں, جو سیاسی جماعت کا رکن بننے کی شرائط ہیں, اس پہ تو پابندی کم ہے نا, تو اس میں اپنے بندے کو سیٹ دیے. جیسا صاحب لیکن مینیپولیشن اگر وہ بلدیاتی انتخابات میں ہوتی ہے تو یہ سیاسی جماعتوں کو موروثیت کے ساتھ قائم رکھ کے بھی تو مینیپولیشن ہی ہو رہی ہے نا. اچھا, بزدار کا وزیر اعلیٰ بننا یا اس سے پہلے وٹو کا وزیر اعلیٰ بننا, مطلب ہم کالج میں پڑھتے تھے, بڑے جذباتی تھے اپنی طرف سے, تو بڑا برا لگتا تھا کہ وٹو کیوں وزیر اعلیٰ ہے. میرے کالج میں کانووکیشن کا موقع آیا ایف سی کالج میں, تو میں نے اعلان کر دیا, میں کہا جی میں رول آف آنر ملنا تھا کہ میں احتجاج کروں گا اسٹیج پہ جا کے. وہ کالج والے سارے انہوں نے کہا نہیں یہ نہیں ہوگا, بڑا مسئلہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا. اچھا, اب اسی طرح کی باتیں دوسری پارٹیوں کے لوگوں کے ساتھ بھی ہو رہی ہیں, لیکن ظاہر ہے اسے بنایا گیا احتجاج کیتا سی نہیں. وہ میرے کالج کے ایڈمنسٹریشن نے مجھے راضی کر لیا, مجھے انہوں نے راضی کر لیا. اچھا ایک منٹ سن تو لینا, بات تو سن لینا. ہاں ایک منٹ, آج بھی مینیپولیشن کی بات ہو رہی ہے. ابھی پچھلے دنوں ایک بڑے اعلیٰ عہدیدار نے ایک نئے بننے والے وزیر کو مبارکباد دی, تو انہوں نے کہا سر اس میں آپ کا تو کوئی رول نہیں تھا. لیکن چلے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, آپ کی مبارکباد اپنی جگہ, لیکن آپ کا رول کوئی نہیں تھا, آپ کو پتہ ہے. انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ چلے وہ تکلفاً نہیں کہہ دیتے کہ کوئی بات نہیں سر ٹھیک ہے تھینک یو سر, تھینک یو بھی نہیں کہا. انہوں نے کہا سر آپ کا تو کوئی رول نہیں تھا مجھے وزیر بنانے میں. تو ہم جمہوریت کی بجائے موروثیت قائم رکھ کے بھی مینیپولیشن سے نہیں بچ سکتے. اس سے بچنے کا طریقہ جمہوریت ہی ہے. ممکن ہے دیر لگے, تھوڑا سا ٹائم لگ جائے, لیکن جمہوریت ہی طریقہ ہے. ایک وہ بھائی نور اللہ جیسا خوبصورت اور اصول پسند ہے, میں طنز نہیں کر رہا, آج کے رونق چہرے پہ وہ صاحب انگریزی اسکول سے پڑھ کے اے لیول کے امتحان میں امتیازی پوزیشن لے کے امریکن سفیر کے سامنے جا کے احتجاج فرمایا. اس کے بعد برطانوی حکومت سے وظیفہ لے کے شیوننگ پہ پڑھنے گئے, اور پھر واپس آ کے ایک بڑے میڈیا کے ادارے میں ایک ایسے عہدے پہ آ کے بیٹھے جہاں پہ وہ لوگ بیٹھتے تھے جن کے بال جو ہے نا وہاں بیٹھے بیٹھے سفید ہو جاتا تھا, بلکہ اڑ ہی جاتے تھے, منطقی مقامات سے سفید ہو جاتے تھے, اور بیٹھے ہوئے ہیں. اور ایسی انہوں نے بکواس کی اس ملک کی قدروں کے بارے میں, اور ایسی رجت پسندی پھیلائی. آج کل خاموش ہے. اچھا, اس لیے کہ پیٹ بھی بھر کے ہے, احتجاج بھی ہو گیا ہے, آخرت بھی سنور گئی ہے, دنیا بھی سنور گئی. نور اللہ آپ تو جانتے ہیں. اچھا جی, میرا خیال ہے کہ نا یار گل اصل ایشو تے کافی سارے رہ گئے. پاکستان کا سب سے بڑا ایشو ہے جمہوریت کا ایشو ہے سر. جو آپ نے بلدیاتی الیکشن کی بات کی ہے نا سر, جب تک کہ پولیٹیکل پارٹیز بلدیاتی الیکشن کی طرف نہیں جائیں گی. دیکھیں سندھ میں دوسری یا تیسری بار بلدیاتی الیکشن ہو رہا ہے, عدالت کے ہوا ہے, عدالت کی اس پہ پریشر پہ, لیکن وہاں پر بلوچستان میں ہو گیا, کے پی کے میں ہو گیا, پنجاب میں نہیں ہو رہا. اور نون لیگ نے کروایا تھا, عمران خان نے آتے ہی وہ ادارے اڑا دیے. بلدیاتی انتخابات سے یہ ہوگا کہ لوکل لیول تک پارٹی ایکٹیو ہوتی ہے, پارٹی کی تنظیم مضبوط ہوتی ہے. جب پارٹی کی تنظیم مضبوط ہوتی ہے نا سر, اسٹیبلشمنٹ بہت ڈرتی ہے. نہیں تو پارٹیاں کرا لینا, پارٹیاں کیوں نہیں کرانی الیکشن, کہ پارٹیوں کے لیے یہ بہت بڑا موقع ہے. پارٹیوں کو بلدیاتی الیکشن کروائیں. یہ ڈر ہوتا ہے کہ برادریوں پہ اور دوسرے جو انفلوئنسز ہیں ان کے ذریعے جو ہے وہ ان کی جو نچلی سطح ہے وہ. سر آپ کا مریم نواز صاحب آج کل, سر ایک منٹ سر, مسئلہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. آخری بات آخری سر, میں اچھا تو نہیں آپ بھی پروگرام میں آپ بھی بات کریں. میں یہ جو آپ لوکل گورنمنٹس کی بات کر رہے ہیں, یہ اس کا جادو سر ہم امریکہ میں دیکھ کے آئے. ہاں جی سر میں بالکل ٹھیک امریکہ, سر دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ گلی محلے کی صفائی تو ایک بڑی بات ہے نا, ایک کہ وہ ایک انتظام ہوتا ہے. سر ہم نے وہاں پہ اور ہم نے پوائنٹ آؤٹ کی یہ باتیں
کہ وہاں پہ جو ہائی ویز ہیں وہاں، اور پھر پوچھا ہم نے اپنے ایک دوست سے جو مقامی تھا وہاں کے، کہ وہاں کی جو ہائی ویز ہیں وہاں پر گھاس بھی ترتیب کے ساتھ کٹی ہوئی تھی. یہاں پر موٹر وے پہ جو ہے نا اب جھاڑیاں ہوتی ہیں، کوئی ادھر ہوگی کوئی ادھر، وہاں پہ اس طرح کا کوئی چیز نہیں. وجہ پوچھی انہوں نے کہا جی اتھوں دی لوکل گورنمنٹ کر دی. سر ہاں اچھا مریم نواز صاحبہ جو ہے 9/11 ہوا ہے ہاں تو ملک کا پریزیڈنٹ پیچھے کھڑا ہوتا ہے، نیو یارک کا گورنر آگے کھڑا ہوتا ہے. سر لندن میں اب پیچھے کتنے بڑے ایشوز ہوئے ہیں. ساجد خان سر جی دیکھیں یہ جو مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں ایک گاؤں کے لیول تک جا کر تجاوزات ہٹوا رہی ہیں. یہاں پہ برادریاں بھی آڑے آتی ہیں، پارٹی ووٹ بینک بھی آڑے آتا ہے. جب آپ کرنے پہ آتے ہو تو آپ کر جاتے ہو نا، کر جاتے ہیں. تو یہ آپ کر جاؤ، اب کر گزرو، چاہے جو بھی فائدہ ہو چاہے نقصان ہو. ہاں بالکل ٹھیک ہے، بات لمبی ہوگی یہ والی. ایک بریک لے لیتے ہیں. تو تسی سگریٹ بھی پی لو چوئی صاحب، تہاڈی شکل تو لگ رہا ہے کہ تانوں سگریٹ نہیں وہ کل ہی پئیں گے، میں بھی پیوں. ہاں ٹھیک ہے. تو ایک وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد جو ہے وہ بڑے ایشوز پڑے ہیں. 18ویں ترمیم کا معاملہ، نہروں والا معاملہ، عمران خان صاحب کی رہائی والا معاملہ. سر اے تسی کیمرے دے وچ کیوں گھسن لگے ہو؟ بریک نہیں لڑ دیا. تو ایک بریک لیتے ہیں. کالی کنی سگریٹ پین دی اتھوں صاحب لا لو، ایک بریک لیتے ہیں.